اعلی حضرت اللہ کروڑا رحمتہ نازل فرمائے ہمارے اکابرین کے مزاروں پہ, اور اعلی حضرت نے بھی لا تعداد رحمتیں نازل فرمائے. انہاں کے سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے. الفاظ ذرا ویکھنا اللہ حضرت دا ایمان. سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے. غور کرنا, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا. لیکن سخن رضا نے ختم اس پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں. مر جانا جی ہزار من مٹی پی جانے نام را دو کی منہ لے کے جاؤ گے جب قبر میں حضور دی زیارت ہوے گی. کی جا کے آخو کی میچے بوٹھا لے کے جاؤ گے نبی پاک دے سامنے. سانو تے اللہ حضور دا صدقہ توفیق دے وے تے جس لے حضور مرن تو بعد قبر میں آخن گے بول اس ذات دے اندر کہ سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے. سرور بڑا نام, جنہیں نہیں پڑھنا منہ تھلے رکھے, نامراد زبان مل کے کہہ لے سرور کہوں کہ مال کو. یا سیدی یا رسول اللہ سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے, سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں. بول شبیر حسین مر ربوں کا میرا رب اللہ ہے, بول تیرا دین اسلام اس ذات بابر کا دے متعلق سرور کہوں کہ مال کو مولا وہ سرور کہوں کہ مال کو سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں.